تسكنه أرزقة وتمتعه فيها طويلة. رحمن الله، رحيم الله، كريم الله، عظيم الله. وارث خون حسين عليه الصلاة والسلام، وارث پاک سيدہ صلوات الله عليها في منتقم کے ظهور میں تعجیب فرما. وارث قرآن کی قدم بوسی کا چھت فتا فرما. وارث زمانہ کے اغن انصار میں شریف فرما. رحمن الله، رحيم الله، كريم الله، عظيم الله. ہم سب کے رزق ولایت اور رزق معرفت میں اضافہ فرما. ہم سب کو ولایت علی علیہ الصلات والسلام پہ قائم و دائم فرما. رحمان اللہ، رحیم اللہ، جملہ مرحومین کے درجات بلند فرما. جن سادات و مومنین کا کوئی فاتحہ پڑھنے والا نہیں، وہ جملہ مرحومین کے درجات بلند فرما. بالخصوص گرانہ بابلائے سرکار بادشاہ کے جملہ مرحومین کے درجات بلند فرما. بالخصوص پیر و مرشد بابا سید نصار اسکر بادشاہ کے مزید درجات بلند فرما. مالک اللہ ان کے بچوں کی زندگیاں دراز فرما. ان کے بچوں کے رزق مال میں برکت عطا فرما. آپس میں اتحاد و اتفاق عطا فرما. شر شیطان شر انسان سے محفوظ فرما. رحمان اللہ، رحیم اللہ، کریم اللہ، عظیم اللہ. ہم سب کو حج و زیارات جیسی سعادت نصیب فرما. بالخصوص بی بی ملکہ شام شریکت الحسین صلوات اللہ علیہ کی دہلیز پہ سجدہ و سلامی کی توفیق عطا فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. بجائے محمد و آل طیبین الطاہرین المعصومین. ناد علی جم مظر العجائب الغرائب تجد ہن لک فی النوائب کل ہم و غم سین جلی بے علی جن بے علی جن بے علی. اللہم صلی علی محمد و آل محمد واجل فرج آل محمد. نعرہ حیدر